أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. چار عظیم ہستیاں دنیا میں بہت روئی ہیں. نمبر ایک, حضرت بابا آدم علیہ السلام کو جب جنت سے نکالے جانے پر. نمبر دو, حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی میں. نمبر تین, حضرت یحییٰ علیہ السلام خوف خدا میں. نمبر چار, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی فکر میں. برائے مہربانی پسند آئے تو اپنے دوستوں سے شیئر ضرور کریں.